हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप अपनी फैमिली के साथ खैरियत से होंगे। कल जहां ख़त्म की थी हमने वीडियो, वहीं से शुरू करते हैं। कल यही के आपको बता रहा था कि जब जर्मनी से मैं वापस गया तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे पहुंचा तो आगे कुछ लोग आए थे। उसके बाद मैं घर चला गया। घर ले गए, वालदा को मिला। वालद साहब सऊदी अरब थे, बड़ा भाई भी सऊदी अरब में थे। छोटा भाई जो था वो कराची में था। मैंने आपको बताया कि उन्होंने टिकट ली, जो मैं इस्लामाबाद गया, और सबसे छोटा वो घर में था। वापस पहुंच गए। अब क्योंकि मेरे जाने का मकसद शादी था कि शादी करनी है, तो फैमिली मिली है, सब लोग आए, तो अच्छा वक्त पास हुआ। इतने में मेरे पेरेंट्स कुछ 1-2 वीक बाद फादर साहब मेरे आ गए वापस पाकिस्तान। मेरे ख्याल है वो 2 वीक की 3 वीक की छुट्टी लेकर आए। तो उस वक्त मेरे अंकल की शादी तय हुई थी, लिहाजा वो सेम डेट उन लोगों ने रख दी शादी की। आई थिंक इट वॉज 21 नवंबर 1988। सो बस इसी तरह वो चंद दिन गुजरे। ये शादी में आपको पता है कैसे लोग गुजारते हैं। मेरी तरफ से जो मेरी शादी थी वो बहुत सिंपल थी। आप लोग सुन के हैरान होंगे। मेरी फैमिली में बहुत, जब शादी होती थी तो बहुत, लड़की हो या लड़का हो, तो बहुत सारा लड़की को जहेज दिया जाता था, लड़के को भी बहुत कुछ किया जाता था। लेकिन जब मैंने शादी की तो मैंने कहा कि मुझे ऐसा कुछ नहीं करना, मुझे बहुत सिंपल शादी करनी है। तो इस पर कोई भी सपोर्ट नहीं करता इस बात की मेरी। लेकिन एट द एंड जब टाइम आया तो मैंने यूज़ हुए कपड़े पहने, सलवार कमीज़। मुझे यकीन है कि वो मेरे भाई का था। और मैंने अपने ससुराल वालों को भी कहा कि उस वक्त तो कि आप प्लीज़ कुछ ना करें, मुझे कुछ नहीं चाहिए। लेकिन आपको पता है कि हमारे कल्चर में हर माँ बाप अपनी हैसियत के मुताबिक अपने बच्चों के साथ करते हैं। मेरे फादर, मुझे याद है कि मैंने बहुत ज़िद की तो वो, उनको चक्कर सा आ गया, वो गिर गए। उन्होंने कहा तू क्या कर रहा है, ये हमेशा मैं तेरी बात मानता हूँ, ये कैसी बात है कि तू कुछ नहीं करना चाहता। मैंने कहा मैं कुछ नहीं करूँगा। मैंने कोई तेल नहीं लगवाया, होता है ना माइयाँ पढ़ते हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। नकाब हुआ और अगले दिन जाकर, मुझे याद है जब वो जो इतने भी गांव के हमारे लोग थे या फैमिली के तो साथ थे, तो मोस्टली लोग क्वेश्चन करते थे कि वो दूल्हा कहाँ है, क्योंकि मैं तो उन्हीं की जैसा था, सलवार कमीज पहने उनके अंदर खड़ा था, उन ढब के साथ। कोई ऐसी चीज़ नहीं थी मुझ पे कोई हार या कोई, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ किया नहीं। एनीवे, बहुत से लोग जो सुन के हैरान भी होंगे। अक्सर लोग नहीं करते क्योंकि उनके पास फाइनेंशियल उनकी सिचुएशन ऐसी होती है, जो भी आप कह सकते हैं। लेकिन मेरे पास जो था, वो मेरा जो सिस्टम था वो बहुत डिफरेंट था। लेकिन मैंने ये किया और बिल्कुल मैं आज भी उस करने से बहुत मुतमिन हूँ, बहुत खुश हूँ। आई बिलीव मुझे इन चीज़ों से मैं डिफरेंट तरीके से, जब बच्चा था बड़ा हुआ तो मैं डिफरेंट तरीके से ज़िंदगी को सोचता था। मैं आज भी उसी तरह सोचता हूँ। मुझे इस चीज़ का कभी कुछ नहीं हुआ कि कल क्या होगा, मैंने कभी नहीं सोचा। मैं बिल्कुल मुतमईन होकर ज़िंदगी गुजारता हूँ। जो है ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। मैं एक सादा सादा इंसान हूँ, बिल्कुल सादगी से ज़िंदगी गुजारता हूँ। आप मुझे ज़मीन पे बिठा के खाना खिलाएं या चेयर पे बिठा खिलाएं, आपकी इज़्ज़त में कोई फ़र्क नहीं आएगा। ये अच्छा एक, मैं जब अपने गांव में था तो मेरा जितनी भी दोस्ती होती थी उन लोगों से होती थी जो जो मुझ जैसे होते थे या मुझसे किसी तरह कम होते थे। मैं कभी किसी अपने से बड़ा को आदमी फाइनेंशियली वेल सेटल आदमी, मैं उसके साथ दोस्ती नहीं करता था। कोई बुराई नहीं है, ये कोई बुरी बात नहीं है दोस्ती करना, लेकिन मैं नहीं करता था। ये हो सकता है कोई आदमी ऐसा भी देखे जो जानता है मुझे,
تو یہ وہ وٹنس ہوگا، گواہی دے گا کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے. میں بہت کم عمری میں، بہت کم عمر تھی میری، میں کوئی کام بھی نہیں کرتا تھا. اس کی وجہ سے میں نے کار رکھی تھی پاکستان، مطلب ایک نہیں دو میں نے رکھی ہوئی. سو میری بہت اچھی، اس لحاظ سے جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میری زندگی بہت پاکستان کے لحاظ سے بہت اچھی تھی. لیکن سعودی عرب سے واپس کیوں گیا؟ کیونکہ میں یہ سوچتا تھا کہ میں کچھ بہتر کر سکتا ہوں. میں آج آپ سب سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. میں کوئی ایسا انسان تو نہیں ہوں کہ کسی کو نصیحت کر سکوں، ایسا نہیں ہے. لیکن جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ، کیونکہ میں نے خود وہ پارٹ ٹائم گزارا ہے، اور پھر میں خود صاحب اولاد ہوں، میرے بچے ہیں. لہذا میں اس کانٹیکسٹ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ہمارے پاس کچھ نہیں تھا، لیکن جو تھا وہ بہت پاورفل تھا. یاد ہے؟ وہ وہی تھا کہ ہمارے ماں باپ کا ہم سے پیار. آپ کے بچے ہیں، آپ اپنے بچوں سے آنکھیں بند کر کے پیار کریں. جو کرتے ہیں کرنے دیں، وہ کچھ غلط نہیں کریں گے. ان پہ ٹرسٹ کریں، ان پہ کانفیڈنس، اعتماد کریں کہ یہ بچے کبھی کوئی غلط نہیں کریں گے. کیونکہ آپ جب کسی انسان کو آزادی دیتے ہیں تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھ سے میرے ماں باپ، کیونکہ آپ کا جو پیار ہے نا وہ کبھی ان کو غلط نہیں ہونے دے گا. یہ گارنٹی ہے. اپنے بچوں کو دو چیزیں دے سکتے ہو تو دے دو بس. پہلے پیار، عزت جس کو کہتے ہیں. پیار کا مطلب عزت، رسپیکٹ. سو ایک وہ ان کو دے دو، اور دوسرا ان کو تعلیم دے دو، ایجوکیشن. ان کو زمین، گھر، بینک بیلنس کچھ نہ دو تو کوئی پرابلم نہیں ہے آپ کو. سو یہ دو چیزیں اتنی پاورفل ہیں اب سب کے لیے. میں تو اب سے عقل میں بھی کم ہوں، ایجوکیشن میں بھی کم ہوں، زندگی کو اتنا سمجھتا نہیں جتنا آپ سب سمجھتے ہیں. لیکن میں وہ بات کر رہا ہوں جو میں نے خود ایز اے بچپن ایک بچے کی حیثیت سے جو میں نے گزارا ٹائم. میں نے آپ کو کل بتایا کہ آپ دیکھیں میرے فادر سعودی عرب تھے، اتنا عرصہ رہے. بہت، میرے خیال میرے گاؤں میں سب سے زیادہ لانگ ٹائم ورک کرے تو میرے فادر تھے، سب مڈل ایسٹ میں. لیکن انہوں نے کبھی اپنا بینک اکاؤنٹ کو نہیں کھولا تھا. یہ بات بتاتی ہے نا کہ کس طرح وہ ٹرسٹ کرتے تھے اپنی اولاد پہ. اور ہم لوگوں نے بھی اس پیسے کو ضائع نہیں کیا. ہم نے کوئی غلط جگہ پیسہ نہیں لگایا. میں نے ہمیشہ جو بھی کیا اپنی فیملی کو، اپنے گھر کو باندھ کے رکھا. آئی آلویز اسٹینڈ. کوئی بھی میرے گھر میں ایسا فیصلہ نہیں ہوتا تھا جو میرے ماں باپ مجھ سے بات کیے بغیر کرتے. ایسا کبھی نہیں ہوا تھا. سو جب ماں باپ بچے پہ اعتماد کرتے ہیں، اولاد پہ، اور اولاد ماں باپ پہ کرتی ہے، تو جو اس کا رزلٹ آتا ہے وہ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. سو میں آپ سب سے یہی کہتا ہوں کہ اپنے بچوں سے پیار کرو، بے حد کرو، جہاں تک آنکھیں بند کر لو، کچھ غلط نہیں ہوگا. اب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ میں بات کروں تو بہت سے آپ لوگ، میں آپ کلچر کو سمجھتا ہوں، آپ کہیں وہ تو وہاں بیٹھا ہے، تجھے کیا پتا. نہیں، میں وہ جو بات کر رہا ہوں بالکل پاکستان میں بیٹھ کے بات کر رہا ہوں. بچوں کو آزادی ہونی چاہیے. بچہ جب بات کرے تو اسے مت خاموش کرو کہ چپ ہو جا، تو بچہ ہے. وہ بچہ نہیں ہے. سو اس کی بات سنیں. اور جب ماں باپ بات کریں تو بچوں کو چاہیے کہ آنر کریں، رسپیکٹ کریں ماں باپ کی. کیونکہ یہ وہ دو چیزیں، آپ کو کوئی آدمی اتنا پیار نہیں کرتا جتنا آپ کے ماں باپ آپ سے کرتے ہیں. سو یہ آپ کے لیے ایک اسپیشل، ایک تھوڑا سا ٹائم، اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو میں چاہتا ہوں اس پہ صرف سوچنا، آگے کرنا آپ اپنی مرضی. سو دس واز، یہ بہت امپورٹنٹ تھا میرے لیے. میری زندگی کا جو سارا مقصد ہے وہ سب کا سب یہی ہے کہ میرے بچے پڑھ کے اچھے انسان بن جائیں. آگے کیسے میں آپ کو بتاؤں گا کہ
میں اس کینیڈا کی سرزمین پہ شاید پہلا انسان ہوں جس کے 5 بچے ایک ہی کالج اسکول یونیورسٹی میں ریگولر پڑھ کے، ایک سبجیکٹ ایسا بھی ٹائم آیا کہ میرے 2 بیٹے ایک بیٹی میتھ کی کلاس یونیورسٹی میں انجینئرنگ کر رہے تھے، تو تینوں ایک ساتھ پڑھتے تھے، ایک سبجیکٹ ان کا ایک ساتھ آتا تھا. سو آئی ایم ویری ویری لکی. سو میں چاہتا ہوں کہ ہر بچہ، میں آئی بلیو میرے بچے پڑھ سکتے ہیں، دنیا میں کوئی بچہ ایسا نہیں جو نہیں پڑھ سکتا. سو آج کی جو ویڈیو ہے وہ اسی پہ ختم کرتے ہیں، یہ کہہ کر کے اللہ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہمیشہ خوش رکھے. ہاں، اللہ آپ کو بہت عزت دے، کوئی تکلیف نہ دے. اور پلیز اس ویڈیو کو، اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب ضرور کرنا، لائک کرنا اور بیل کے بٹن کو دبا دینا، تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو یوں ہی میں اپلوڈ کروں تو آپ کو آپ کو اطلاع مل جائے گی. سو شکریہ، بہت مہربانی. اللہ حافظ. بائے.